बल्कि हज़रत जी हम तो दुनियादारी में ऐसे गए, किसी को पता ही नहीं हज़रत जी क्या क़यामत होके गुजर गई। वो हिंदू कैसा वो कैसा भौंकी हुज़ूर नबी अलैहिस्सलाम पे हज़रत हैं। अब हज़रत इनकी भी इतनी ज़रूरत हो गई, लेकिन करिए की हज़रत जी इन्हां दिलां च तेल ही कोई नहीं है। इत्थे ते पेट्रोल की टेंशन पई, इत्थे ते बिजली की टेंशन पई, इत्थे तो ही महंगाई को डरी फिरन दे, पता ही नहीं हज़रत कितना बड़ा तूफान। यहाँ उस दिन ना एक रैली निकली, मैं जा रहा था कहीं हज़रत, मैंने गाड़ी साइड पे खड़ी की, मुंह शू लपेट के, मैं भी उसमें शामिल हो गया। दुख की बात ये थी यार, अब रैली चल रही थी, ट्रैफिक ब्लॉक थी, तो जगह जगह ना मैंने लोगों को यही कहते सुना, वो की होया मौलवी फिर बाहर आ गए ने, लोगों को पता ही नहीं क्या हो गया। नबी अलैहिस्सलाम की तौहीन हो गई है, अल्लाह के महबूब के लिए क्या जुमले बोले गए, किसी को पता ही नहीं। ऐसा दुनियादारी में मस्त, ऐसा दुनियादारी में मगन, पता ही नहीं क्या हो गया गुजर गया। उम्मत के ये हालात, लोग आपस में पूछ रहे हैं वो की होया मौलवी फिर बाहर आ गए ने, किसी को पता ही नहीं हुआ क्या है। कौम में सोखे काम लग गए ना, कौम ने ये जो पकड़ा हुआ है, मेरी उम्र मदीने दे टिब्बियां दी तस्वीर बनांदे गुजर गई, उम्मत मदीने दे टिब्बियां दी तस्वीर ही बनांदी रह गई। वहां कुत्ते के बच्चे क्या क्या कर गए नबी अलैहिस्सलाम की शान में, और औकात देखो हज़रत जी, गाय का पेशाब पीने वाले वो लोग हैं हज़रत जी। बेदबी वाली बात तो रखो पीछे, मैं तो कहता हूं गाय का पेशाब पीने वालों, तुम्हारा तो मुंह इस लायक ही नहीं कि तुम्हारे मुंह से वो नाम लिया जाए। बेदबी वाली बात तो एक दफा रखो ना साइड पे, क्योंकि हमें हमारे बड़ों ने यही कहा था, 1000 बार बशो हम दखन मुझको गुलाब, वो कहते ना मुशक ते गुलाबड़ा भी मुंह तो क्या, फिर भी तेरा मुंह इस लायक नहीं कि वो नाम लिया जा सके तेरे मुंह से। ये पेशाब पीने वाला मुंह, वो मुंह जिस मुंह में गाय का पेशाब जाए, ये मुंह अब हमारे नबी को बातें करेंगे। होना तो ये चाहिए था, कोई साद रिजवी की काल ना आती, कोई रवा साकब साहब का बयान ना आता, कोई बीर अजमल साहब का बयान ना होता, उम्मत इतनी बेदार होती, उम्मत को अपने नबी से इतना प्यार होता, बगैर बुलाए सारी की उम्मत, सारी उम्मत बॉर्डर पे खड़ी होती, ओए ताड़ी जुर्रत किवें होई साडी नबी दे खिलाफ बोलन दी। ओ तुसी पेशाब पीने वाले, ओ गंदो, तुम्हारा तो मुंह इस लायक नहीं कि उस मुंह से इतना सोना नाम लिया जा सके, तुम हमारे नबी की बेअदबी करोगे। लेकिन उनको पता है हमने इनको मियां मोबाइल दे दिया हुआ है, ये गाने हमारे सुनते हैं, ये ड्रामे हमारे देखते हैं, उनको पता है अब हुजूर की उम्मत के नौजवान अबू बकर की नकल नहीं करते, अब वो हजरत उमर के पीछे नहीं चलते, उम्मत को जुल्फिकार भूल गई, उम्मत को साद बिन अबी वकास का तीर कमान भूल गया, उम्मत को हजरत अब्दुल्ला बिन रवाहा की शहादत भूल गई, और उम्मत को अमीर हमजा की शहादत भूल गई। अब उम्मत पफ बनाती है, उम्मत ने दाढ़ी रखनी छोड़ दी, उम्मत ने अपने अकाबरीन के पीछे चलना छोड़ दिया। उम्मत तो नबी की है, उम्मत तो मोहम्मद की है, लेकिन नकल हमारे एक्टरों की करती है। उम्मत तो मोहम्मद की है, लेकिन चलती हमारे एक्टरों के पीछे है। उम्मत तो मोहम्मद की है, लेकिन लिबास वो हमारे एक्टरों वाला पहनती है। उम्मत तो मोहम्मद की है, लेकिन नकल वो हमारे एक्टरों की करते हैं। उम्मत तो मोहम्मद की है, लेकिन इनकी शादियों पर रवाज हमारे हैं। उम्मत तो मोहम्मद की है, लेकिन इनके घरों में माहौल हमारा है। उम्मत को मोहम्मद की है, लेकिन मोहम्मद की उम्मत कुरान छोड़ चुकी है। अब वो यूट्यूब पे हमें देखते हैं, अब वो फेसबुक पे हमें देखते हैं, अब वो इंस्टाग्राम पे हमें देखते हैं, अब वो ट्विटर पे हमारे पीछे चलते हैं। तो फिर करो जो होना तो ये चाहिए था, कोई काल ना आती। गैरत ईमानी हुक्मरानों की तो बात ही कोई नहीं, ये तो कुर्सी के पीछे पागल हो चुके हैं, इनकी गैरत ईमानी दफन हो गई, ये अपनी अपनी गैरत ईमानी को जाके दफन कर आए वहां, इनसे कोई उम्मीद नहीं। हला होना चाहिए था, बाइकाट होता, बड़ा बाइकाट होता है, खत्म काटा खत्म, बस एंड, कुछ भी नहीं। एक करारदाद पेश की गई, इसको मंजूर कर दिया गया, ना उम्मत को कुछ हुआ, ना हुक्मरानों को कुछ हुआ है। वो पेशाब पीने वाला मुंह जो गाय का पेशाब पिए, वो हमारे नबी को बातें करेंगे अब। लेकिन उनको पता है भाई इनमें सलाहुद्दीन अय्यूबी कोई भी नहीं, अब उनको पता है इनमें तारक बिन ज़ियाद कोई भी नहीं, सारे मुंडे हैं, दाढ़ियां उतरी हैं, सारे औरतों के पीछे चले फिरते हैं, ये सारे औरतों के तलबगार हैं,
یہ سارے عورتوں کے پیچھے چلنے والے ہیں، یہ محمد کو خوش نہیں کرتے، یہ ابو بکر کی نقل نہیں کرتے۔ اب ان کے سر اس طرح کے ہیں جس طرح کے عورتیں چاہتی ہیں، اب ان کے چہرے اس طرح کے ہیں جس طرح کے چہرے عورتیں چاہتی ہیں، اب ان کے لباس اس طرح کے ہیں جس طرح کے لباس ان عورتیں چاہتی ہیں۔ ان کو اب نہیں پتا ہمارے محبوب کا لباس کیسا تھا، ہمارے محبوب کا سر مبارک کیسا تھا، ہمارے محبوب کا چہرہ مبارک کیسا تھا، ہمارے محبوب کا لباس کیا تھا۔ ان کو پتا ہے کاکا جی، اسی لیے تو وہ یہاں تک آ گئے، اسی لیے تو وہ یہاں تک آ گئے۔ لیکن امت کتھے وے؟ میری عمر مدینے دے ٹبیاں دی تصویر بناندیاں گزر گئی۔ جس نے لکھا میں اس کی محبت پہ کوئی شک نہیں کر رہا، پتہ نہیں اس نے کتنی محبت سے لکھا ہوگا، لیکن بھائی اب کو آگے کی بھی بات کرو۔ امت آج بھی بیٹھی یہی سن رہی ہے، تھدیاں برس رہی ہیں، کوئی بات ہی نہیں۔ میں تیری بکریاں نو پاواں گی میں چارہ، حلیمہ میں نو نال رکھ لے۔ او تو حلیمہ دے نال ہی رہنا چاہنا ہے، دیکھ وہاں کیا ہو گیا۔ کو ہوش میں آؤ مت، تھوڑا سا کو تھوڑے سے ہوش کے ناخن لو۔ تو آج بھی بیٹھا یہی کہہ رہا ہے تیریاں بکریاں نو پاواں گی میں چارہ، اور چارہ چھڈ، وہ تلوار اٹھا، وہ تلوار اٹھا، وہ کردار مضبوط کر، اپنی زندگی کا کوئی مشن بنا، فیصلہ کر، دو رنگی چھوڑ دے، یک رنگ ہو جا، سراسر موم ہو جا یا سنگ ہو جا۔ وہ بندر پوجنے والے، وہ سانپ پوجنے والے ہیں، وہ گائے کا پیشاب پینے والے، اب وہ ہمارے نبی کو باتیں کریں گے، لیکن ان کو پتہ ہے جی، اب ان کو پتہ ہے یہ صرف لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ہی پڑھتے ہیں، باقی سارا کچھ ہی ہمارا ہے۔ کلچر ہمارا، سٹائل ہمارا، ڈیزائن ہمارا، طریقہ ہمارا، شادیاں ہمارے طریقے پہ، سب کچھ ہمارا ہے۔ ان کو پتہ ہے، کیونکہ پتہ نہیں اس بات کی کتنی حقیقت تھی، لیکن ہم سنا کرتے تھے کہ انہوں نے کہا تھا جب 65 کی جنگ میں وہ ناکام ہوئے، شکست فاش ہوئی، ارادہ کر کے آئے تھے ناشتہ جل کے لاہور کرنا، نہیں کر سکے، تو سنا ہے انہوں نے کہا تھا طاقت میں تو اب ان کو نہیں ہرا سکے، اب جنگ ٹیکنالوجی کی ہوگی ادھر جی۔ اور پھر وہ جنگ لڑے ٹیکنالوجی کی، اور پھر کیا ہوا؟ پھر سارا کچھ ہی تباہ ہو گیا۔ ہماری بیٹیوں نے دوپٹے لینے چھوڑ دیے، ہماری بیٹیوں نے چادریں لینا چھوڑ دی، ہماری بیٹیوں نے سر ڈھانپنے چھوڑ دیے، فیشن کا راج آیا۔ اور دیکھو حضرت، ہم تو کمزور ہیں نہیں جی، ہم تو بس یہاں بیٹھ کے جو کر سکتے تھے ہم نے کیا، لیکن دکھ ہے جو کر سکتے تھے انہوں نے بھی کچھ نہیں کیا۔ سعودیہ، قطر، دبئی، ان کا مکمل بائیکاٹ کرتے ہوئے تسی میں بس وقت ہو گیا، آخری بات شہبہ علیہ، لیکن میاں صاحب نے 100 سال پہلے کہہ دیا۔ اور فرماتے ہیں قدر نبی دی جانن والے وچ سوں گے شہر مدینے، وہی تھے جو انگلی بھی نہیں اٹھنے دیتے تھے، بات تو دور کی بات، وہ انگلی نہیں اٹھانے دیتے تھے کسی کو۔ قدر نبی یہ سب ان کو پتہ ہے، یہ سارے اب لا الہ الا اللہ اندروں ہی ساٹے نے، باہروں ہی ساٹے نے، پتہ ہے ان کو بیٹا، ان کو پتہ ہے ہمارے موبائلوں میں کیا ہے، ان کو پتہ ہے سارا کچھ، ان کو پتہ ہے ہم 14 اگست کس طرح مناتے ہیں، ان کو پتہ ہے ہم 12 ربیع الاول کس طرح، کیا ان کے گانے نہیں لگتے 14 اگست پر؟ کیا ہم ان کے گانے لگا کے ڈانس نہیں کرتے؟ کیا 12 ربیع الاول پہ ان کے گانے لگا کے ڈانس نہیں ہوتا؟ کیا عید پہ ان کے گانے نہیں چلتے؟ ان کو پتہ ہے جی، صرف لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، باقی سارا کو نہیں ساڑھا۔ یہ حضرت سیدنا زید رضی اللہ تعالیٰ یہ حرم سے گرفتار ہوئے، حضرت کافر بھی حرم کی حرمت کو مانتے تھے، اس لیے انہوں نے حضرت زید کو وہاں شہید نہیں کیا، باہر لے آئے حدود حرم سے باہر۔ حضرت ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ، ابھی آپ نے ایمان نہیں قبول کیا تھا، فتح مکہ پہ مسلمان ہوئے آپ، لکھا ہے کہ انہوں نے وہ تلوار نہ حضرت زید کی گردن پہ رکھی اور کہتے ہیں زید چھوڑنا میں نے تجھے کوئی نہیں، یہ نہیں کہ بات کا جواب صحیح دے گا تو چھوڑ دوں گا، نہیں چھوڑنا کوئی نہیں، اور تجھ سے ذاتی دشمنی بھی کوئی نہیں، دشمنی صرف یہی ہے جن کو ہم اپنا دشمن سمجھتے ہیں تو ان کی غلامی کا دم بھرتا ہے، تجھ سے کوئی ذاتی، صرف اتنا بتا تو اس وقت میری تلوار کے نیچے ہے، تھوڑی سی حرکت آئے گی تیری گردن کٹ جائے گی، تیرے محبوب اس وقت مدینہ پاک میں ہے، تو سوچ سکتا ہے کہ تو مدینہ پاک ہوتا اور میری تلوار کے نیچے تیرے محبوب ہوتے؟ حضرت جی وقت آخر ہے، لیکن غیرت ایمانی دیکھو۔ سفیان کو آگے سے کہتے ہو ابو سفیان تو نے بہت بڑی بات کر دی، تو کہتا ہے میں مدینہ اور میرے محبوب یہاں، تو نے بہت بڑی بات کر دی ابو سفیان، اور یہ تو ناممکن ہے جب تک ہماری رگوں میں خون کا آخری قطرہ گردش کر رہا ہے، یہ ناممکن ہے، لیکن سن تو یہ بات کر رہا ہے، ارے میرے محبوب مدینہ میں ہوں،
اور آپ کے قدم مبارک میں کوئی کانٹا چبھ جائے ہم تو یہ بھی گوارا نہیں کر سکتے. آئے لکھا ہے کہ ابو سفیان بولے، پھر انہوں نے کہا ہے میں نے بڑے بڑے بادشاہ دیکھے ہیں لیکن ایسے چاہنے والے نہیں دیکھے. میں نے بڑے بڑے جناب سپہ سالار دیکھے ہیں، ایسے چاہنے والے نہیں دیکھے جتنی محبت محمد کے صحابہ محمد سے کرتے ہیں. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم